अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ईरान ने इस वक्त जिस तरह के हथियार अपने निकाल लिए और इस्तेमाल करना शुरू कर दिए, उसके बाद इजराइल जो है वो बड़ा परेशान हो गया है। अब सबसे पहले तो जो ईरान ने काम किया है, जिसकी तवक्को ही नहीं की जा रही थी, वो ये है कि जितने भी इजराइल के जोहरी तंजीबात हैं उनके आस पास जो है वो निशाने लगाना शुरू कर दिए हैं। अब आस पास निशानों का मतलब ये है कि उसने एक साफ और वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि हमें मालूम है आपके जोहरी हथियार कहाँ पर रखे हुए हैं। अगर हम उसके आस पास तक जो है अपने मिसाइल पहुंचा सकते हैं तो उसका मतलब यह है कि हम उन जगहों को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं, तबाह कर सकते हैं जहां पर आपके जोहरी हथियार मौजूद हैं। अब इसका मतलब और मकसद ये होता है कि अगर वहां पर ऐसी जगह पर हमला होता है जहां पर जोहरी हथियार मौजूद हैं तो जाहिर है वो चीज़ें वो लीक होंगी। वो लीक होने के बाद जो है जो आसपास का इलाका है वो इफेक्ट होने का खतरा भी है। अब इसके बाद जो है वो इजराइल बड़ा परेशान है कि अब हम इन चीज़ों को और इस तमाम मामले को जो है वो कैसे निपटाएं। और उसके साथ ही साथ जो ट्रंप है उसको भी अब जो है वो परेशानी का सामना इस तरह है कि अब उनके अपने ही लोग ये कह रहे हैं कि ये तमाम मिस कैलकुलेशन जो है वो ट्रंप की जानिब से हुई है और ट्रंप ने मिस कैलकुलेशन करते हुए ये अटैक किया और अटैक करने के बाद अब समझ ही नहीं आ रही कि अब ऊंट को किस करवट बिठाएं, तो बिठाएं कैसे बिठाएं और किस करवट बिठाएं। क्योंकि अब जो है वो अमेरिका के अंदर ये बातें हो रही हैं कि जो पहले कहा जा रहा था कि सुप्रीम लीडर जो थे उनको शहीद कर देंगे, आयतुल्ला खामनाई को शहीद करने के बाद हो सकता है जो ईरान की आवाम है वो सड़कों पर निकल आएगी, वो खुशी का इजहार करेगी और खुशी का इजहार करते हुए जो है हम जो है फौरी तौर पर रजीम चेंज कर देंगे। लेकिन ऐसा तो हुआ ही नहीं। वो जो सूरत हाल, वो जो कंडीशंस जिसको एक्सपेक्ट हम कर रहे थे, इसके बिल्कुल बरक्स हो गई हैं। और उसके साथ ही साथ जो अब के सुप्रीम लीडर है उन्होंने तो ये बात भी साफ वाजिया के साथ कह दी है कि जो सुप्रीम लीडर आप लोगों ने शहीद कर दिए थे वो ऐसे सुप्रीम लीडर थे जो कि डायलॉग्स पर जो है यकीन रखते थे, जो कि बात पर या टेबल टॉक पर यकीन रखते थे। मैं तो हथियार पर यकीन रखता हूं और मैं हथियार की बोली ही बोलूंगा और हथियार की बोली से ही अपनी बात समझाऊंगा भी सही, मनवाऊंगा भी सही। और अब तो उसने ये तक कह दिया है कि अब हमारा दुश्मन जो है वो घुटने टेक देगा, वो सरेंडर कर देगा तभी हम बात आएंगे। यानी कि वो अब डिफेंस का जो एक मामला था उससे निकल चुके हुए हैं। पहले तो ये समझा जा रहा था कि ईरान जो है वो शायद अपना सिर्फ डिफेंस करें और डिफेंस भी जो है वो कितने अरसे तक या कितने टाइम तक कर सकेगा, तो इसलिए जो है ये मामला समझा जा रहा था। लेकिन ये तो समझा ही नहीं जा रहा था कि डिफेंस तो करेगा ही करेगा ईरान, लेकिन डिफेंस के साथ जो अटैक करेगा और जिस तरह का अटैक करेगा तो उसकी जो सूरत हाल है वो किसी को समझ नहीं आएगी। क्योंकि जैसे ही शुरू हुआ ये तमाम तर मामला तो ईरान ने अपने सबसे पहले जो है सबसे सस्ते ड्रोन, सबसे सस्ते मिसाइल और सबसे पुरानी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करना शुरू की। अब जैसे ये इस्तेमाल हुए, अमेरिका और इजराइल ने जो है अपने अपडेटेड जितने भी एयर डिफेंस सिस्टम था वो तमाम इस्तेमाल करना शुरू किया। अब होता क्या हुआ कि आहिस्ता आहिस्ता वो डिफेंस सिस्टम थकता भी रहा, इस्तेमाल भी होता रहा, खत्म भी होता रहा और साथ ही साथ तबाह भी होता रहा। अब जाहिर है अगर फर्ज करें इकट्ठे ईरान ने 200 करके जो है वो ड्रोन्स जब इजराइल में भेजे तो अब जाहिर है अब 200 इकट्ठे ड्रोन तो तबाह करना नामुमकिन होता है। चले ठीक है 150 कर लेगा, 180 कर लेगा, बाकी 20 ड्रोन तो कहीं ना कहीं जाकर टकराएंगे, कहीं ना कहीं जाकर जो है वो नुकसान पहुंचाएंगे। अब उसने क्या नुकसान पहुंचाया है कि अब इजराइल का जितना एयर डिफेंस सिस्टम है वो मुकम्मल तौर पर जो है तकरीबन जो है वो नाकाम हो चुका हुआ है, नकारा हो चुका हुआ है या कमजोर हो चुका हुआ है। अब इसकी सबसे बड़ी मिसाल यही है कि अब जिस तरह के जो है वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए जो मिसाइल दागे गए हैं इजराइल के ऊपर, तो उसके बाद जिन जिन मुकामात पर, जिन जिन इलाकों के ऊपर इजराइल के ये मिसाइल जाकर लगे हैं वहां पर लोगों को बताया ही नहीं जा सका कि अभी यहां पर कोई खतरा है, आप लोग अपने घरों से बाहर निकल आए। क्योंकि तकरीबन जो बताया जा रहा है वो 3 मंजिला बिल्डिंग जिसके ऊपर जाकर जो है ये मिसाइल गिरा है तो उसके आसपास तमाम जितनी भी बिल्डिंग्स थी वो मलबे का ढेर बन चुकी हुई हैं। ना वहां पर सायरन बज सका, ना वहां पर लोगों को इतला दी जा सकी। इससे पहले तो ज़ाहिर है जो भी ड्रोन थे वो जब आते थे तो या मिसाइल आता था तो एक जो है वो सायरन बजा करता था, लोगों को पता चल जाता था कि अब ड्रोन आ रहा है या अटैक होने वाला है, ये जगह जो है वो खतरे में आ चुकी हुई है। तो फौरन वहां से लोग निकलते थे, अपने घरों से बाहर निकलकर बंकर्स में चले जाते थे, महफूज हो जाते थे। लेकिन अब लोगों को टाइम ही नहीं मिल रहा कि वो घरों से बाहर निकलें और लोगों को समझ ही नहीं आ रहा कि अब मिसाइल गिरेगा, ड्रोन गिरेगा तो कहां पर आकर अटैक होगा, कहां पर आकर हमला होगा, कहां पर आकर तबाही होगी। तो इससे ये बात वाज़ेह है कि इजराइल का जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो कमजोर हो चुका हुआ है। कमजोर ऐसे ही हुआ है कि जाहिर है जो पहले टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करता रहा वो पुरानी टेक्नोलॉजी और उसके बदले में जो है वो महंगी टेक्नोलॉजी इजराइल और अमेरिका ने जो है अपनी इस्तेमाल कर ली। लेकिन अब जो है किसी तरीके के साथ ईरान जो है वो काबू भी नहीं आ रहा। और उसके साथ ही साथ जो मिसकैलकुलेशन थी इब्राहिम हर्म्स के हवाले से कि समझा जा रहा था कि शायद ईरान जो है ये इसको जो है वो ना तो बंद कर पाएगा, अगर बंद कर भी दिया तो ज्यादा अरसा जो है वो बंद नहीं कर सकेगा, हम फौरी तौर पर खुलवा लेंगे। लेकिन अमेरिका ने जब ये बात कही कि
اب تو یہ کھل ہی نہیں رہا، تو امریکہ نے اپنے تمام اتحادیوں کو، نیٹو کو، تمام کو کہا کہ آپ ہمارے ساتھ آئیے، ہم اکٹھے جاتے ہیں اور جا کر ابن حرمز کھلواتے ہیں۔ تو تمام جو ممالک ہیں، تمام ممالک کے جو ادارے ہیں، وہ تمام پیچھے ہٹ گئے۔ انہوں نے اتنا تک کہہ دیا کہ اگر ہم اس جنگ میں کودتے ہیں اور خاص طور پر ابن حرمز کو کھلوانے جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہی ہوگا کہ ہم نے ٹائٹینک کا ٹکٹ خرید لیا، یعنی کہ پھر ہم نے ڈوبنا ہی ڈوبنا ہے۔ یعنی کہ تمام ممالک کو پتہ چل چکا ہوا ہے کہ ابن حرمز کھلوانا ایران کے ہاتھوں جو ہے وہ بڑا مشکل ہے۔ یا تو ایران کو کسی طریقے کے ساتھ منایا جائے، ایران جو ہے وہ کسی نہ کسی بات پر جو ہے وہ مانے، اس کے بعد خود وہ فیصلہ کرے کہ اب ابن حرمز میں نے کھولنا ہے، تبھی کھول سکتا ہے۔ کوئی طاقت جا کر جو ہے وہاں پر جو ہے ابن حرمز اس وقت نہیں کھلوا پا رہی۔ تو یہ جو امریکہ کی ایک اور کیلکولیشن تھی، یہ بھی بڑی جو ہے وہ غلط ثابت ہوئی ہے۔ لیکن اب یہاں پر سب سے بڑی خطرے کی بات یہ ہے کہ جیسے ایک ہاتھی کا مثال لے لیں کہ جب ہاتھی جب زخمی ہوتا ہے تو پھر وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے جو ہے وہ جس طرح کا نقصان کرتا ہے، تو اب سمجھا اور بانا یہ جا رہا ہے کہ اب امریکہ بھی شاید کچھ اس طرح کا نہ کر لیں، کیونکہ اب چھوٹے چھوٹے ہتھیار، جو چھوٹے اٹامک ہتھیار ہیں، امریکہ جو ہے اس کو استعمال کرنے کا جو ہے وہ ذکر کر رہا ہے۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ بڑا نقصان تو نہیں ہوتا، ایٹم کا، جوہری ہتھیاروں کا چھوٹا نقصان ہوتا ہے، لیکن وہ استعمال ہو جاتے ہیں۔ اب استعمال ہو جانے کا مطلب یہ ہے کہ پھر پوری دنیا میں جو ہے یہ جنگ چھڑنا شروع ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ایران جو ہے وہ جوہری تنصیبات پر جو ہے وہ اٹیکس کر رہا ہے، تو اس کے بعد بھی جو ہے وہ خطرہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر یہ جو جنگ ہے، ایٹمک وار ہے، یہ شروع نہ ہو جائے۔ اور اس کے آج جو سب سے بڑا ظاہر مین کردار ادا کر رہا ہے وہ پاکستان کردار ادا کر رہا ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ جو سپریم لیڈر ہے آپ کے، وہ یہ بات بھی کر رہے ہیں کہ پاکستان میرے والد صاحب کا بھی سب سے فیوریٹ تھا اور پاکستان ہمارا بھی فیوریٹ ہے، اور پاکستان نے جو کردار ادا کیا ہے وہ شاید نہ تو پہلے کسی نے کیا ہے اور نہ ہی وہ کوئی کر سکے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ سعودی عربیہ کے حوالے سے بھی جو ہے پہلے ایران نے کہا کہ ہم سعودی عربیہ کے اوپر حملہ نہیں کریں گے، لیکن پاکستان ہمیں یہ یقین دہانی کروائے کہ سعودی عربیہ کی سرزمین سے بھی ہمارے اوپر کوئی اٹیک نہیں ہوگا۔ اور اب ایران نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ سعودی عربیہ میں موجود کسی بھی قسم کی کسی تنصیبات پر، کسی شہر پر، نہ کسی جگہ پر جو ہے سعودی عربیہ کے اندر جو ہے ہم اٹیک نہیں کریں گے۔ اور اس کی واضح بات یہ ہے کیونکہ ایران کو بھی خطرہ تھا کہ کہیں سعودی عربیہ جو ہے اپنی آرمی ہمارے خلاف نہ استعمال کرے، کیونکہ اس وقت اسرائیل اور امریکہ کی پوری کوشش ہے کہ تمام عرب ممالک جو ہیں وہ اس جنگ کے اندر کودیں اور یہ کسی اور کی جنگ جو ہے عرب ممالک لڑیں اور لڑ کر جو ہے وہ ایران کو اوپر جو ہے وہ پریشرائز بلڈ اپ کریں، ایران کو ہرانے کی کوشش کریں۔ لیکن اب تک جو ہے وہ باز تھے اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم اپنا دفاع کر رہے ہیں، لیکن ہم بھی اٹیک کر سکتے ہیں، لیکن ہم اپنا دفاع ہی ابھی تک کر سکتے ہیں، کیونکہ سعودی عربیہ نے اب یہ کہہ دیا ہے کہ جتنے بھی ایران کے ظاہر وہاں پر سفیر موجود ہیں یا آرمی کے افسران موجود ہیں یا جو بھی موجود ہیں، ان کو یہ کہہ دیا ہے کہ آپ لوگ ملک خالی کریں۔ اگر ملک خالی کرنے کا کہہ دیا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ اب کوئی نہ کوئی جو ہے وہاں سے حکمت عملی اختیار کر لی گئی ہے، وہاں سے کوئی نہ کوئی جو ہے وہ کام ڈلنے والا ہے۔ تو اس لیے ایران نے یہ فیصلہ کر لیا کہ سعودی عربیہ کی جانب جو ہے وہ کسی قسم کا جو ہے اب ہمارا اٹیک نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان کے ساتھ جو دفاعی معاہدہ ہوا ہے۔ تو اس کے بعد ظاہر ہے اگر سعودی عربیہ اس کے اندر کودتا ہے اس جنگ کے اندر، تو پھر پاکستان کو بھی اس جنگ کے اندر جو ہے وہ براہ راست آنا پڑ سکتا ہے۔ تو اس لیے یہ ایک جو سینیریو ہے، یہ جو ایک سائڈ ہے، اس کو بڑے محفوظ طریقے کے ساتھ جو ہے ایران کو جو ہے اس تمام معاملوں کو دیکھنا ہی ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ہے ایران نے یہ بھی کہا ہے کہ اسرائیل اس وقت پلان کر رہا ہے کہ وہ سعودی عربیہ کے ارامکو جو آئل کی کمپنی ہے اس کے اوپر اٹیک کرے، اور اٹیک اس طرح کا کرے کہ دنیا کو یہ لگے، سعودی عربیہ کو یہ لگے کہ یہ اٹیک ایران کی جانب سے ہوا ہے، تاکہ یہ اٹیک ہوگا اور سعودی عربیہ جنگ کے اندر کودے گا اور جو ایران ہے اس کے اوپر جو ہے وہ پریشر بلڈ اپ کیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ کیونکہ ظاہر ہے جو ایران کے علاوہ جو سعودی اس کا جو تمام میڈیا ہے اسرائیل کا، وہ ظاہر کنٹرولڈ میڈیا ہے، اس کو وہی کہا جاتا ہے، وہی بتایا جاتا ہے جو انہوں نے کہنا ہوتا ہے، اس کو پہلے ان کو ایک قسم کا چارج کیا جاتا ہے کہ آپ نے یہ بات کہنی ہے۔ اب ان کے مطابق انہوں نے یہ کہہ دیا کہ ایران جو ہے وہ پلان کر رہا ہے سعودی عربیہ کے اوپر ایک بڑا اٹیک کرنے کا۔ تو اس کا مطلب اور اس کا مقصد یہ ہے کہ اسرائیل خود پلان کر کے بیٹھا ہوا ہے اور وہ اٹیک ایسا کرنا چاہتا ہے کہ پتہ یہ لگے لوگوں کو، یوں لگے کہ یہ اٹیک جو ہے سعودی عربیہ کے اوپر اسرائیل نہیں بلکہ ایران کی جانب سے ہوا ہے، تاکہ یہ تمام ممالک جو ہے یہ براہ راست طریقے کے ساتھ جو جنگ کے اندر کودیں اور کسی اور جنگ کا جو ہے یہ لوگ حصہ بن جائے۔ اس کے ساتھ جو ظاہر اس وقت اسرائیل کے اوپر ایران قیامت ڈھا رہا ہے، اس کے اندر جو ہے تقریباً 180 افراد، جو سرکاری میڈیا اسرائیل کا وہ بتا رہا ہے کہ 180 افراد زخمی ہوئے ہیں، جس میں سے تقریباً اس نے کہا 8 ہلاک ہو گئے ہیں اور 6-7 جو ہیں وہ بڑی شدید زخمی ہیں۔ اگر 180 ظاہر زخمی ہوئے تو اس کا مطلب ہے ہلاکتیں زیادہ ہوئی ہیں، لیکن وہاں کا میڈیا کنٹرولڈ ہے، اس کو کنٹرول کیا ہوا اور وہ وہی خبریں، وہی چیزیں
سامنے لے کر آتا ہے جو حکومت کی جانب سے وہاں پر اداروں کی جانب سے ان چیزوں کو سمجھایا اور بتایا اور ڈکٹیٹ کیا جاتا ہے. تو یہ تمام تر معاملہ, یہ تمام تر صورتحال جو ہے اس وقت بدلتی ہوئی اور بگڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اگر عرب ممالک اس کے اندر آ جاتے ہیں تو پھر یہ وہ رائتا پھیل جانا ہے جو کہ نہ کوئی سمیٹ سکے گا اور نہ ہی کوئی قابو کر سکے گا. لیکن اب ایران جو پہلے ظاہر ڈیفنس کی حکمت عملی اختیار کیے ہوئے تھا, لیکن اب ایران کا یہ کہنا ہے کہ میرے دشمن میرے سامنے سرنڈر کریں گے تب ہی یہ معاملہ ختم ہوگا, نہیں تو ہم اور کسی اور شرط پر جو ہے یہ معاملہ ختم کرنے والے نہیں ہیں. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے.